सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, ग़ज़वा खंदक के वाक़यात। अमरू के वार से हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की पेशानी से खून बह निकला, मगर इन्होंने फ़ौरन जवाबी हमला किया। इमरू बिन अब्दियत की गर्दन के निचले हिस्से पर उनकी तलवार लगी। तलवार हनस अली की हड्डी को काटती चली गई। वो खाक व खून में लूटता नजर आया। मुसलमानों ने अल्लाह अकबर का नारा लगाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नारा सुना तो जान लिया कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने इमरू को कत्ल कर दी है। इसके गिरते ही जो लोग इसके साथ आए हुए थे वापस भागे। हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हा ने उनका पीछा किया और भागते हुए एक काफिर पर तलवार का वार किया। वो दो टुकड़े हो गया। हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हा की तलवार इसके सर से होती हुई कुल्हे तक पहुंच गई। इस पर बाज़ मुसलमानों ने हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हा से कहा, ऐ अब्बा अब्दुल्लाह, हमने तुम्हारी तलवार जैसी काट किसी की नहीं देखी। अल्लाह की कसम, ये तलवार का नहीं, तलवार चलाने वाले का कमाल है। तमाम दिन जंग होती रही, खंदक के हर हिस्से पर लड़ाई जारी रही। इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कोई मुसलमान भी ज़हर से इशा तक कोई नमाज ना पढ़ सका। इस सूरत हाल की वजह से मुसलमान बार बार कहते रहे, हम नमाज नहीं पढ़ सके। ये सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, न ही मैं पढ़ सका। आखिर जंग रुकने पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा को अज़ान देने का हुक्म दिया। इन्होंने ज़हर की तकबीर कही और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई। इसके फ़ौरन बाद हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा ने असर की तकबीर पढ़ी और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज पढ़ाई। उसी तरह मग़रिब और इशा की नमाज़ें बाजमात क़ज़ा पढ़ी गईं। ग़र्ज़ खंदक की लड़ाई मुसलसल जारी रही। एक रोज़ खालिद बिन वलीद ने मशरिकों के एक दस्ते के साथ हमला किया, लेकिन उस तरफ उस वक्त हज़रत असीद बिन हज़ीर रज़ी अल्लाह अन्हा 200 सवारों के साथ मौजूद थे। जून ही हज़रत खालिद बिन वलीद ने अपने दस्ते के साथ खंदक पार की, ये उनके सामने आ गए। इस तरह हज़रत खालिद बिन वलीद नाकाम लौट गए। इस सूरत हाल ने तूल पकड़ा। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम परेशान हो गए। आखिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताली से दुआ फरमाई। इसके जवाब में हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम आए और खुशखबरी सुनाई कि अल्लाह ताली दुश्मन पर हवा का तूफ़ान नाज़िल फरमाएगा। तूफ़ान के साथ अल्लाह अपने लश्कर फरिश्ते भी उन पर नाज़िल करेगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को ये खबर दे दी। सब ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ बुध के दिन ज़हर और असर के दरमियान कबूल हुई। आखिर सुर्ख आंधी के तूफ़ान ने मशरिकों को आ लिया। इन दिनों मौसम यूं भी सर्द था, ऊपर से इन्हें इस सर्द तूफ़ान ने घेर लिया। मशरिकों के ख़ैमे उलट गए, बर्तन उलट गए। हुआ कि शदीद थपेड़ों ने हर चीज़ इधर से उधर कर दी। लोग सामान के ऊपर और सामान लोगों पर आ गिरा। फिर तेज हुआ से इस कदर रेत उड़ी कि उनमें से ना जाने कितने रेत में दफन हो गए। रेत की वजह से आग बुझ गई, चूल्हे ठंडे हो गए। आग बुझने से अंधेरे ने गोया इन्हें निगल लिया। ये अल्लाह का अज़ाब था जो फरिश्तों ने उन पर नाज़िल किया। वो दिरहम बरहम हो गए। अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, फिर हमने उन पर एक आंधी और ऐसी फौज भेजी जो तुम्हें दिखाई नहीं देती थी, और अल्लाह ताली तुम्हारे अमाल को देखते हैं। सूरत अल-अहज़ाब। जहाँ तक फरिश्तों का ताल्लुक़ है तो इस सिलसिले में असल बात यह है कि इन्होंने खुद जंग में शिरकत नहीं की, बल्कि अपनी मौजूदगी से मशरिकों के दिलों में खौफ और रोब पैदा कर दी। और इस रात जो हुआ चली, इसका नाम बादिस्बा है, यानी वो हवा जो सख्त सर्द रात में चले। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बादिस्बा से मेरी मदद की गई और हवाए जर्द के ज़रिए इस कौम को तबाह किया गया। हवाए जर्द ने मशरिकों की आंखों में गर्दो गुबार भर दी और इनकी आंखें बंद हो गईं। ये तूफ़ान बहुत देर तक और मुसलसल जारी रहा था। साथ ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशरिकों में फूट पड़ने के बारे में पता चला।
وہ ایسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا تھا کہ کون ہے جو ہمیں دشمنوں کی خبر لا دے۔ اس پر سیدنا زبیر رضی اللہ عنہ اٹھے اور عرض کیا، اللہ کے رسول، میں جاؤں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال 3 مرتبہ دہرایا، تینوں مرتبہ زبیر رضی اللہ عنہ ہی بولے۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر نبی کے حواری یعنی مددگار ہوتے ہیں، میرے حواری زبیر ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کو اس کام کے لیے روانہ فرمایا۔ تھکن کی وجہ سے ان میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ جا سکتے، لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی، جاؤ، اللہ تعالی تمہارے سامنے سے اور پیچھے سے، دائیں سے اور بائیں سے تمہاری حفاظت فرمائے اور تم خیریت سے لوٹ کر ہمارے پاس آؤ۔ یہ وہاں سے چل کر دشمن کے پڑاؤ میں پہنچ گئے۔ وہاں انہوں نے ابو سفیان کو کہتے سنا، اے گروہ قریش، ہر شخص اپنے ہم نشینوں سے ہوشیار رہے اور جاسوسوں سے پوری طرح خبردار رہے۔ پھر اس نے کہا، اے قریش، ہم نہایت برے حالات کا شکار ہو گئے ہیں، ہمارے جانور ہلاک ہو گئے ہیں۔ بنو قریظہ کے یہودیوں نے ہمیں دغا دیا ہے اور ان کی طرف سے ناخوشگوار باتیں سننے میں آئی ہیں۔ اوپر سے اس طوفانی ہوا نے جو تباہ کاری کی ہے، وہ تم لوگ دیکھ ہی رہے ہو، اس لیے واپس چلے جاؤ، میں بھی واپس جا رہا ہوں۔ حذیفہ رضی اللہ عنہ یہ خبریں لے کر آئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو انہوں نے دشمن کا حال سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے، یہاں تک کہ رات کی تاریکی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک نظر آنے لگے۔ جب کفار کا لشکر مدینہ منورہ سے بدحس ہو کر بھاگا، تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب یہ آئندہ ہم پر حملہ آور نہیں ہوں گے، بلکہ ہم ان پر حملہ کریں گے۔ خندق کی جنگ کے موقع پر کچھ خاص واقعات پیش آئے۔ جب خندق کھودی جا رہی تھی تو اس دوران ایک صحابی بشیر بن سعد رضی اللہ عنہ کی بیٹی ایک پیالے میں کچھ کھجوریں لائی۔ یہ کھجوریں وہ اپنے باپ اور ماموں کے لیے لائی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ان کھجوروں پر پڑی تو فرمایا، کھجوریں ادھر لاؤ۔ اس لڑکی نے کھجوروں کا برتن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں الٹ دیا۔ کھجوریں اتنی نہیں تھی کہ دونوں ہاتھ بھر جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ کر ایک کپڑا منگوایا، اس کو پھیلا کر بچھایا، پھر پاس کھڑے صحابی سے فرمایا، لوگوں کو آواز دو، دوڑ کر آئیں۔ چنانچہ سب جلد ہی آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے کھجوریں اس کپڑے پر گرانے لگے۔ سب لوگ اس پر سے اٹھا اٹھا کر کھاتے رہے۔ کھجوریں شروع کرنے سے پہلے سب لوگ بھوکے تھے۔ بھوک کی حالت میں ان سب نے یہ کھجوریں کھائیں، سب کے پیٹ بھر گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے کھجوریں ابھی تک گر رہی تھیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ کا پیش آیا۔ انہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید بھوک کا علم ہوا تو گھر گئے۔ ان کے گھر میں بکری کا ایک چھوٹا سا بچہ تھا اور کچھ گندم بھی تھی۔ انہوں نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھوک لگی ہے، لہٰذا یہ بکری ذبح کر کے سالن تیار کر لو، گندم کو پیس کر روٹیاں پکا لو، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آتا ہوں۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کچھ دیر بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آہستہ آواز میں کہا کہ آپ کے لیے گھر میں کھانا تیار کرایا ہے۔ یہ سن کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے کہا، اعلان کر دو، جابر کے ہاں سب کی دعوت ہے۔ چنانچہ پکار کر اعلان کیا گیا کہ سب لوگ جابر کے گھر پہنچ جائیں۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ پریشان ہو گئے کہ وہ تھوڑا سا کھانا اتنے لوگوں کو کیسے پورا ہوگا۔ انہوں نے پریشانی کے علم میں انا للا وانا علیہ رجاون پڑھی اور پھر گھر آ گئے۔ وہ کھانا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھ دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ برکت دے۔
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ لی، سب نے کھانا شروع کیا، باری باری لوگ آتے رہے اور کھا کر اٹھتے رہے، ان کی جگہ دوسرے لیتے رہے، یہاں تک کہ سب لوگوں نے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ اس وقت ان مسلمانوں کی تعداد 1000 تھی۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اللہ کی قسم، جب سب کھانا کھا کر چلے گئے تو ہم نے دیکھا گھر میں اب بھی اتنا ہی کھانا موجود تھا جتنا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا گیا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق سے فارغ ہو کر گھر آئے تو وہ دوپہر کا وقت تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز ادا کی اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں داخل ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی غسل فرما رہے تھے کہ اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام سیاہ رنگ کا ریشمی امامہ باندھے وہاں آ گئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک خچر پر سوار تھے۔ انہوں نے آتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ نے ہتھیار اتار دیے ہیں؟ آپ نے فرمایا، ہاں، اتار دیے ہیں۔ یہ سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، لیکن اللہ کے فرشتوں نے تو ابھی ہتھیار نہیں اتارے۔